کہ او جس کے محفل کونین سجی ہے، او جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے، فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے، کہ او حشر سب کا نبی ہے، او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، او میرا نبی ہے، کہ احمد محمد وہی ختم رسول ہے، مخدوم مرابی وہی والی کل ہے، احمد محمد وہی ختم رسول ہے، مقدوم مرابی وہی والے کل ہے، کہ اس پر نزل اس پر نصر سارے زمانے کی لگی ہے، او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، او میرا نبی ہے، کہ اس در زمانے میں تے مظلوم ہے عورت، پھر کس کے بدولت میں سے اس عزت و عفت، اس در زمانے مظلوم ہے عورت، پھر کس کی بدولت میں نے اس عزت و عفت، او محسن غم خوار، او محسن غم خوار ہمارا نبی ہے، او میرا نبی تیرا نبی سب کا نبی ہے، او ان کا نبی ان کا نبی سب کا نبی ہے۔